السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفا وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، محترم ناظرین کرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ مزمل، سورہ نمبر 73 مکمل ہے، جس کے اندر 20 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المزمل، اے چادر میں لپٹنے والے، قم اللیل الا قلیلا، رات میں قیام کیجئے مگر تھوڑا سا، نصفہ او انقص منہ قلیلا، یعنی رات کا نصف یا اس سے تھوڑا سا کم کیجئے. او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، یا اس پر کچھ زیادہ کیجئے اور قرآن خوب ٹھار ٹھار کر پڑھیے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، یقیناً ہم جلد آپ پر ایک بھاری بات ڈالیں گے. ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، بلا شبہ رات کا اٹھنا نفس کے کچلنے میں زیادہ سخت اور دعا و ذکر کے لیے مناسب تر ہے. ان لک فی النہار صبحا طویلا، یقیناً دن میں آپ کے لیے بہت مصروفیت ہے. واذکر اسم ربک وتوکل الیہ تبتیلا، اور اپنے رب کا نام ذکر کیجئے اور سب سے کٹ کر اسی کی طرف متوجہ ہو جائیے. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، وہ مشرق و مغرب کا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، لہٰذا اسی کو کارساز بنا لیجئے. واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا، اور جو کچھ وہ کہتے ہیں اس پر صبر کیجئے اور انہیں اچھے طریقے سے چھوڑ دیجئے. وذرنی والمکذبین اولی النعمت ومہلہم قلیلا، اور مجھے اور جھٹلانے والے آسودہ حال لوگوں کو تنہا چھوڑ دیجئے اور انہیں تھوڑی سی مہلت دیجئے. ان لدینا انکالوں و جہیما، بے شک ہمارے پاس بیڑیاں اور بھڑکتی آگ ہے. و طعاما ذا غصۃ و عذابا علیما، اور گلے میں اٹکنے والا کھانا اور دردناک عذاب ہے. یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا، جس دن زمین اور پہاڑ کانپیں گے اور پہاڑ ریت کے بھر بھرے ٹیلے ہوں گے. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا، بے شک ہم نے تمہاری طرف ایک رسول بھیجا جو تم پر گواہ ہے، جیسے ہم نے فرعون کی طرف رسول بھیجا تھا. فعصا فرعون الرسول فاخذناہ اخذا وبیلا، چنانچہ فرعون نے رسول کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے نہایت سختی سے پکڑ لیا. فکیف تتقون ان کفرتم یوم یجعل الولدان شیبا، پھر تم عذاب سے کیسے بچو گے اگر تم نے اس دن کا انکار کیا جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. السماء منفطر به کان وعده مفعولا، جس دن آسمان پھٹ جائے گا اس دن اللہ کا یہ وعدہ ہو کر رہنے والا ہے. ان ھذہ تذکرہ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، بے شک یہ قرآن تو نصیحت ہے، پھر جو کوئی چاہے اپنے رب کی راہ پکڑ لے. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار علم ان لن تحصوہ فتاب علیکم فاقرؤوا ما تیسر من القرآن علم ان سیکون منکم مرضی وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ فاقرؤوا ما تیسر منہ واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واقرضوا اللہ قرضا حسنا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ هو خیرا واعظم اجرا واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم. یقیناً آپ کے رب کو علم ہے کہ آپ قریباً دو تہائی رات یا نصف رات یا ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں، اور آپ کے ساتھیوں میں سے ایک گروہ بھی، اور اللہ ہی رات اور دن کا پورا اندازہ کرتا ہے. اسے علم ہے کہ تم اسے نبھا نہیں سکو گے، چنانچہ اس نے تم پر مہربانی کی. پھر قرآن میں سے جتنا آسان ہو تم پڑھو. وہ جانتا ہے کہ تم میں سے بعض بیمار ہوں گے، اور کتنے اور زمین میں اللہ کا فضل ڈھونڈتے پھریں گے، اور کتنے اور اللہ کی راہ میں لڑیں گے. چنانچہ اس قرآن میں سے جتنا آسان ہو پڑھو، اور نماز قائم کرو، اور زکوٰۃ ادا کرو، اور اللہ کو قرض حسنہ دو، اور تم اپنے لیے جو بھی نیکی آگے بھیجو گے تو اسے اللہ کے یہاں بہتر اور زیادہ اجر والی پاؤ گے. اور اللہ سے استغفار کرو، اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے. ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ مزمل سورہ نمبر 73 مکمل سنی، اس کے اندر 20 آیتیں ہیں، ان آیتوں کا ترجمہ سنا. خلاصہ یوں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ تہجد کے لیے تیار ہو جائیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ آپ قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ صبر کیجئے. پھر اس کے بعد ذرا تذکرہ ہو رہا ہے ان لوگوں کا جو جھٹلا رہے ہیں. کہہ دیجئے ہمارے پاس بیڑیاں ہیں، جہنم ہیں، اور حلق میں اٹک جانے والا کھانا ہے.
پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ ہم نے رسول کو بھیجا، اس سے پہلے بھی رسول فرعون کے پاس آئے تھے تو فرعون نے چھٹلایا تھا، اور یہ قرآن کریم نصیحت ہے، جس کو بھی نصیحت پکڑنا ہے، حاصل کرنا ہے، وہ کر لے۔ پھر اس کے بعد تہجد کے بارے میں ذکر ہوا کہ اس میں چھوٹ دی جا رہی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کو معلوم ہے کہ لوگ پورا نہیں کر پائیں گے، کچھ لوگ مسافر ہیں، کچھ لوگ بیمار ہیں، اس لیے قرآن میں سے جتنی آسانی ہو پڑھا کرو۔ تہجد کی نماز تو پہلے فرض تھی، اس کے بعد لوگوں کے لیے آسانی کر دی گئی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز فرض ہے، لیکن ایک قول یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مستحب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، اور اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دو، اور جو کچھ بھی نیکی تم پیش کر رہے ہو کل اللہ کے پاس زیادہ اجر والی پاؤ گے، یعنی اللہ کے پاس ہم اور آپ دیں گے، یعنی ہم اور آپ خرچ کریں گے تو نیکیوں کو اللہ کے پاس پائیں گے۔ اس کے بعد کہا جا رہا توبہ استغفار کرو، اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ سورہ مزمل، سورہ نمبر 73، یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 20 آیتیں ہیں۔ شان نزول میں یہ کہا گیا ہے کہ جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیتوں کا نزول ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر اوڑھے ہوئے تھے، تو کہا جا رہا ہے اسی کیفیت کو بیان کیا گیا، مطلب یہ ہے کہ آپ چادر چھوڑ دیجئے، رات میں تہجد کے لیے اٹھیے، قیام کیجئے۔ اس حکم کی بنا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تہجد کی نماز واجب تھی۔ آیت نمبر 1 سے 9 کے درمیان غور کیجئے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے چادر لپٹے ہوئے اٹھیے اور رات میں نماز ادا کیجئے۔ ان لوگوں کے بارے میں ذکر ہوا جو لوگ رات کی نماز پڑھتے ہیں، اللہ نے کہا سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 16، تتجافى جنوبهم عن المساجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ نیک لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ رات میں ان کے پیٹھ ان کے بستروں سے الگ ہیں، اور وہ لوگ اپنے رب کو ڈرتے ہوئے اور لالچ میں پکارتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے دیا ہے وہ لوگ خرچ کرتے ہیں۔ آپ کے لیے تو رات کا قیام فرض تھا، واجب تھا، لیکن ایک قول یہ بھی ہے کہ فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، اور یہی راجع ہے۔ سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 79، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا۔ اور اگر کچھ حصہ رات سے بھی جب آپ تہجد پڑھیں، اس قرآن کے ساتھ پڑھ لیا کیجئے، اس حال میں کہ آپ کے لیے زائد ہے، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں کھڑا کرے۔ اس کے بعد ذکر ہو رہا ہے قرآن کی تلاوت کیسے ہونی چاہیے، ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن کریم کو ٹھار ٹھار کا پڑھیے۔ ترتیل کے ساتھ پڑھنا سمجھنے کے اعتبار سے، تدبر کے اعتبار سے، فہم کے اعتبار سے معاون ثابت ہوتا ہے۔ یعلمون تعلمون پڑھتے رہیں گے تو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ مستحب ہے کہ قرآن کی قرآت ٹھہر ٹھہر کی جائے، خوبصورت آواز میں کی جائے، کئی حدیثوں کے اندر آیا۔ سنن ابی داؤد، کتاب الصلاح، کتاب نمبر 2، باب استحباب الترتیل فی القراء، حدیث نمبر 1468۔ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زین القرآن بأصواتکم، اپنی آواز کے ذریعے قرآن کریم کو زینت دو، قرآن کو اپنی آواز کے ساتھ مزین کرو۔ ایک اور حدیث سنن ابی داؤد، کتاب الصلاح، کتاب نمبر 2، باب و استحباب الترتیل فی القراء، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من لم یتغن بالقرآن، وہ ہم میں سے نہیں ہے جس نے قرآن کو اچھی آواز سے نہیں پڑھا۔ کوشش تو کرنی ہی چاہیے کہ اچھی آواز سے پڑھیں۔ ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری، کتاب و فضائل القرآن، کتاب نمبر 66، باب حسن الصوت بالقراءۃ للقرآن، حدیث نمبر 5048۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابا موسیٰ لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤدا، اے ابو موسیٰ، آپ کو آل داؤد کے مزماروں میں سے مزمار دیا گیا ہے، آل داؤد کی بانسریوں میں سے ایک بانسری دی گئی ہے، یعنی آپ کی آواز بہت پیاری ہے۔ تو اچھی قرآت کرنے والوں کی تعریف بھی ہونی چاہیے کہ ماشاءاللہ آپ کی آواز کتنی پیاری ہے، اللہ نے آپ کی آواز کو کتنی سریلی آواز بنایا۔ اسے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اچھی آواز سے قرآن کرنے والوں کی قرآت سننی چاہیے، اور جب امام صاحب قرآت کرتے ہیں اور ان کی آواز پیاری ہوتی ہے تو لوگ بہت اچھے انداز سے سنتے ہیں اور بڑا مزہ آتا ہے۔ حرمین میں آپ دیکھیے، خاص طور پہ خانہ کعبہ میں جب نماز ہوتی ہے کس طریقے سے، اور جب وہاں تراویح کی نماز ہوتی ہے، کتنا مزہ آتا ہے۔ اس لیے اچھے حافظ کو لائیے اور اچھے حافظ سے رمضان میں تراویح سنیے، بڑا فائدہ ہے، سکون حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس کے بعد عظمت قرآن کا تذکرہ ہو رہا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، قرآن کی عظمت کیا ہے، ان قریب ہم آپ پر بھاری بوجھ ڈالنے والے ہیں، بھاری قول ڈالنے والے ہیں، یعنی قرآن کریم کا تذکرہ ہو رہا ہے۔
جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی تھی تو واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پریشانی ہوا کرتی تھی۔ اب آئیے ذرا غور کریں، صحیح بخاری کتاب الصلاۃ کتاب نمبر 8 حدیث نمبر 371 کے اوپر آیا ہے، یہ حدیث نمبر نہیں ہے لیکن 371 سے پہلے میں قول ذکر ہے۔ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ران میری ران پر تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ران میری ران پر ہے، اور مجھے یہ محسوس ہوا کہ میری ران ٹوٹ جائے گی۔ یعنی جس وقت قرآن کریم کا نزول ہو رہا تھا تو مجھے اتنا بھاری لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ران سے میری ران ٹوٹ جائے گی۔ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس وقت وحی نازل ہوتی تھی تکلیف ہوتی تھی، پریشانی ہوتی تھی۔ صحیح بخاری کتاب بدل وحی کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 2 عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حارث بن ہشام نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ کے پاس وحی کس طرح آیا کرتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احیانا یاتینی مثل سلسلۃ الجرسی وہو اشدہ علی فیفصم انی وقد وعیتہ عنہ ما قال واحیانا یتمثل لی الملک رجلا فیکلمنی فاعی ما یقول۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وحی کبھی میرے پاس گھنٹی کی شکل میں آتی اور وہ مجھ پر بہت سخت ہوتی، پھر جب وہ وحی کا سلسلہ ختم ہو جاتا تو میں اس کو یاد کر لیتا۔ کبھی کبھی فرشتے میرے پاس آتے انسانی شکل میں، وہ مجھ سے بات کرتے تو وہ جو کہتے میں اس کو یاد کر لیتا۔ پھر آگے ہے، رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، آیت نمبر 9 ہے کہ آسمان و زمین کا رب ہے، مشرق و مغرب کا رب ہے، معبود برحق وہی ہے، اسی کو تم اپنا کارساز بنا لو۔ قرآن کریم میں 2-3 جگہوں پہ اور آیا ہے مشرق و مغرب کا رب ہے اور آیا ہے، یہاں پر تو صرف مشرق اور مغرب کا رب آیا، تو یہاں جن سے مراد ہے، جن سے مشرق، جن سے مغرب۔ سورہ مزمل سورہ نمبر 73 آیت نمبر 9 2 جگہوں پر اور ہے، ایک جگہ پہ جمع کا صیغہ آیا ہے کہ بہت سارے مشرق بہت سارے مغرب، ایک جگہ پہ آیا ہے کہ 2 مشرق 2 مغرب۔ سورہ رحمان سورہ نمبر 55 آیت نمبر 17 رب المشرقین و رب المغربین، کہ اللہ 2 مشرق کا 2 مغرب کا رب ہے۔ تو 2 مشرق سے مراد کیا ہے، 2 مغرب سے مراد کیا ہے؟ موسم سرما و گرما کے مشرق، موسم سرما و گرما کے مغرب، موسم کے اعتبار سے یہاں 2 مشرق 2 مغرب۔ ایک جگہ ہے سورہ معارج سورہ نمبر 70 آیت نمبر 40 فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون، میں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی قسم کھاتا ہوں بے شک ہم قادر ہیں۔ تو یہاں جمع کا صیغہ آیا ہے، بہت سارے مشرق بہت سارے مغرب، تو کس اعتبار سے ہے؟ یہ سورج کے نکلنے کے اعتبار سے ہے اور سورج کے ڈوبنے کے اعتبار سے ہے۔ سورج کے نکلنے کی کئی صورتیں، تو یہ مہینے کے اعتبار سے ہے، 29 کا مہینہ ہوتا ہے 30 کا مہینہ ہوتا ہے، تو 29 دن اور 30 دن الگ الگ طریقے سے نکلتا ہے اور 29 دن اور 30 دن الگ الگ طریقے سے ڈوبتا ہے، اس لیے جمع کا صیغہ استعمال ہوا۔ سورج کے نکلنے کے اعتبار سے 29 دن یا 30 دن، یا سورج کے ڈوبنے کے اعتبار سے 29 دن یا 30 دن، اس لیے جمع کا صیغہ ہے۔ اور جہاں 2 کا صیغہ آیا کہ 2 مشرق 2 مغرب، تو موسم گرما اور موسم سرما، ٹھنڈی کا موسم اور گرمی کا موسم اس اعتبار سے ہے۔ اور جہاں صرف مشرق اور مغرب ہے تو جن سے مشرق اور جن سے مغرب مراد ہے، جیسا کہ سورہ مزمل سورہ نمبر 73 آیت نمبر 9 میں ہے۔ آیت نمبر 6 پر غور کیجئے، ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، بے شک رات کا اٹھنا رات کا قیام نفس کو کچلنے کے لیے زیادہ سخت ہے اور دعا و ذکر کے لیے زیادہ مناسب وقت ہے۔ رات کا اٹھنا نفس کو کچلنے کے لیے زیادہ بہتر ہے اور دعا کے لیے مناسب وقت ہے، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد کی نماز کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہا۔ سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3549 ان بلال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علیکم بقیام اللیل، تم لوگ رات کے قیام کو لازم پکڑو، فإنه داب الصالحین قبلکم، بے شک وہ تم سے پہلے والے نیک لوگوں کی سنت ہے، ان کا طور طریقہ ہے، وإن قیام اللیل قربۃ الی اللہ، اور رات کا قیام اللہ سے قریب کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، ومنحاۃ عن الاثم، اور گناہوں سے روکنے والا ہے، وتکفیر للسیئات، اور برائیوں کے لیے کفارہ ہے، ومطردۃ للداء عن الجسد، اور جسمانی بیماریوں کے لیے شفا ہے۔ اب غور کریں، جو جسمانی بیماری میں مبتلا ہیں تہجد کی نماز کا اہتمام کریں، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے ان کی بیماری کو دور کر دے گا۔
اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَمَتْ رَدَّةٌ لِلدَّاءِ يَنِ الجسد، جسمانی بیماریوں کے لیے شفا ہے. اب آگے غور کیجئے، آیت نمبر 10 سے 19 کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا ہے کہ آپ کافروں کی تکلیفوں پر صبر کیجئے اور آپ ان کو اچھے طریقے سے درگزر کر دیجئے، معاف کر دیجئے. آیت نمبر 11 میں وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ، اور مجھے چھوڑ دیجئے اور جھٹلانے والوں کو جو آسودہ حال ہے. آسودہ حال کا لفظ کیوں آیا؟ اولی نعمہ، آسودہ حال، اچھے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے مال دے رکھا ہے، اس لیے ذکر ہے کہ وہ دوسروں کی بنسبت اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں، لیکن وہ تو اپنے مال میں مست ہیں، کہاں کر رہے ہیں بھائی. غریب لوگ تو پریشان رہتے ہیں نا روزی روٹی کے لیے، امیروں کا کیا ہے؟ وہ تو آرام سے اللہ کی اطاعت کر سکتے، اس لیے جملہ آیا آسودہ حال کو چھوڑ دیجئے. لیکن الٹا ہی ہے معاملہ، جو آدمی مالدار ہے بڑا مالدار بننا چاہتا ہے، جو بڑا مالدار ہے وہ سب سے بڑا مالدار بننا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھول گیا ہے، لیکن غریب لوگ اللہ کو زیادہ یاد رکھتے ہیں. پھر اس کے بعد کہا وَمَهِلْهُمْ قَلِيلًا، اور آپ انہیں تھوڑی سی مہلت دے دیجئے. تو اللہ تعالیٰ لوگوں کو مہلت دے رکھا ہے، لوگ یہ نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو چھوڑ دے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ پکڑے گا، ابھی اللہ نے ڈھیل دے رکھی ہے. وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ، سورہ قلم سورہ نمبر 68 آیت نمبر 45، اور ہم نے ان کو ڈھیل دے رکھی ہے، بے شک ہماری پکڑ بہت سخت ہے. اللہ جب پکڑتا ہے تو اللہ چھوڑتا نہیں ہے. صحیح بخاری کتاب و تفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4686، ان اللہ لا یملی للظالم حتی اذا اخذه لم یفلته، اللہ تعالیٰ ظالم آدمی کو مہلت دیتا ہے لیکن جب اللہ تعالیٰ پکڑ لیتا ہے تو چھوڑتا نہیں ہے. اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ جن لوگوں نے قیامت کے دن کو جھٹلایا تو ان کا کتنا بڑا نقصان ہے. ان لدینا انکالا و جہیما، بے شک ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور آگ ہے، جہنمی کھانا کیسا کھانا ہوگا. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا، اور گلے میں اٹکنے والا کھانا ہے، کھانا ہے لیکن گلے میں اٹکنے والا ہے. ذَا غُصَّةٍ، ذَا غُصَّةٍ کسے کہتے ہیں؟ زقوم یا زری کا کھانا، زری کانٹے دار جھاڑ کو کہا جاتا ہے. انسان نہ اگل سکے گا نہ نگل سکے گا، انسان نہ اگل سکے گا نہ نگل سکے گا. سورہ غاشیہ سورہ نمبر 88 آیت نمبر 6 اور 7 پر غور کیجئے، لیس لہم طعام الا من ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع، سوائے کانٹے دار درختوں کے اور کچھ بھی کھانا نہیں ہے جو نہ موٹا کرے گا نہ بھوک مٹائے گا. موٹا بھی کرنے والا نہیں ہے، بھوک بھی مٹانے والا نہیں ہے. سورہ حاقہ سورہ نمبر 69 آیت نمبر 36، ولا طعام الا من غسلین، اور سوائے پیپ کے اس کی کوئی غذا نہیں. جہنمیوں کی پیپ ہے یا پھر جسموں سے نکلنے والی خون اور پیپ ہے، یہی پینے کے لیے دیا جائے گا. کیسے وہ لوگ پئیں گے، کیسے وہ لوگ کھائیں گے؟ کھا نہیں سکتے. انسان کھانے پینے کے معاملے میں بڑا نازک مزاج ہے، خاص قسم کا کھانا کھاتا ہے، خاص باورچی کے ہاتھ کا کھاتا ہے، خاص ہوٹل کا کھاتا ہے. اگر کھانے میں نمک زیادہ ہو جائے تو اس پلیٹ کو مار پھینکتا ہے، نمک کم ہو جائے پھینک دیتا ہے. کل قیامت کے دن کیا کہے گا، کیا ہوگا؟ غور کر لیجئے، کھانا زیادہ ٹھنڈا چلتا نہیں، زیادہ گرم چلتا نہیں، مناسب چاہیے، زیادہ تیکھا نہیں. سب اپنے اپنے حساب سے بناتے ہیں، کسی کو تیکھا چلتا ہے، کسی کو کم چلتا ہے. وہاں کا کھانا ایسا کھانا ہے، اس سے بچنے کی کوشش کیجئے. آیت نمبر 15 اور 16 پر غور کیجئے، تمہارے رسول جیسے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے بھی فرعون کے پاس رسول آئے، یعنی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے، تو فرعون نے جب رسول کی نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پکڑ لیا، اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ بہت سخت ہے. قیامت کا زلزلہ کیسا ہوگا؟ تم ڈرتے نہیں، کیسے انکار کر رہے ہو اس دن سے؟ یوم یجعل الولدان شیبا، جس دن بچے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے. یہ ہولناکی کا تذکرہ ہے، جب قیامت کا دن آئے گا تو ایسا قیامت کی ہولناکی کی وجہ سے بچے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے. زمین اور پہاڑ کانپیں گے، پہاڑ ریت کے بھرے ٹیلے کی طرح ہو جائیں گے. السماء منفطرم، بھی آسمان پھٹ جائے گا. اب اس کے بعد آیت نمبر 20 میں ہے قیام اللیل کا وجوب جو ہے وہ نسخ کر دیا گیا. قیام اللیل کے وجوب کے بارے میں جو تھا، اب اللہ تعالیٰ نے اس وجوب کو ختم کر دیا. قیام اللیل کو اللہ تعالیٰ نے جو واجب قرار دیا تھا، اب وہ وجوب ختم ہو گیا، اس کا حکم جو ہے وہ ختم ہو گیا، مستحب ہے، جو پڑھیں گے ان کو ثواب ملے گا. کیوں؟ واللہ یقدر اللیل والنہار، اللہ ہی دن اور رات کے اندازے کو مقرر کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہی دن اور رات کا اندازہ جانتا ہے، انسان نہیں جانتا. دن اور رات کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی رات گھٹتی ہے دن بڑھتا ہے، اور کبھی دن بڑھتا ہے رات گھٹتی ہے، اس کا اندازہ انسان کو نہیں ہے، اللہ کو ہے. اسی لیے اس کے اندر یہ آیا
وقت کے اندر جو کہا گیا تھا کبھی دو تہائی رات کے قریب، کبھی آدھی رات اور کبھی رات کا تیسرا حصہ، تو یہ ذرا مشکل ہو رہا تھا، اندازہ لگانا ذرا مشکل ہو رہا تھا، پریشانی ہو رہی تھی. دوسری وجہ یہ بتائی گئی، علم ان سیکون منکم مرضا، ایک تو یہ ہے کہ تم میں سے بیمار لوگ بھی ہیں، تو یہ پورے اندازے کے ساتھ کیسے وہ کھڑے ہو سکتے ہیں. ایک اور چیز ہے، وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، کچھ لوگ مسافر بھی ہیں، وہ لوگ سفر میں ہیں، اللہ کی روزی تلاش کرنے کے لیے نکلے ہیں، روزی روٹی میں نکلے ہوئے ہیں، تہجد کی نماز اگر فرض رہتی تو پریشانی بڑھ جاتی. ویسے ہی پانچ وقت کی نماز ہے جو سب سے اہم ہے، اس لیے اللہ تعالی نے تہجد کی نماز کی فرضیت کو ختم کر دیا ہے، لیکن رکھا ہے کہ جو کوئی اس کا اہتمام کرے گا اس کا فائدہ ہے. پھر اسی طرح کہا، وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اس وجہ سے بھی منسوخ کیا کہ کچھ لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے بھی نکلتے ہیں. پھر اس کے بعد نماز ادا کرنے کا حکم دیا گیا، زکوٰۃ کی ادائیگی کا حکم دیا گیا. پھر اسی طرح یہ کہا گیا کہ اور اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دو، یعنی ابھارا جا رہا ہے، خرچ کرنے پر ابھارا جا رہا ہے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 245، منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرہ، بس جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے مال کو بڑھائے گا اور بہت زیادہ بڑھائے گا. اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے، تم جو کچھ بھی خرچ کرتے ہو اللہ کے پاس پاؤ گے. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوا عند اللہ هو خیرا واعظم اجرا، وہ زیادہ بہتر ہے اور اجر کے اعتبار سے بڑا اچھا ہے. پھر اس کے بعد استغفار کے بارے میں ہے کہ توبہ استغفار کرو، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. بہترین مال وہ ہے جو آدمی کا خود کا مال ہے. صحیح بخاری کتاب الرقاء کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6442، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایکم مال وارثہ احب الیہ من مالہ، قالوا یا رسول اللہ ما منا احد الا مالہ احب الیہ، قال فان مالہ ما قدم ومال وارثہ ما اخر. تم میں سے کسی شخص کو اپنا مال اپنے وارث کے مال سے زیادہ پسند ہے؟ ہم میں سے کون ہے ایسا جس کو اپنا مال زیادہ پسند نہ ہو اور محبوب نہ ہو؟ تو کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو اس نے آگے بھیجا وہ اس کا مال ہے، اور جو اس کے وارث کا مال ہے اس نے پیچھے چھوڑ دیا. تو مال خرچ کیجئے، آگے بھیجیں گے وہ اپنا مال ہے، پیچھے جو چھوٹ جائے گا وہ وارثوں کا مال ہے. جو کوئی خرچ کرے گا اس کا بڑا فائدہ ہے، جو خرچ کرتا ہے اللہ اس کے اوپر خرچ کرتا ہے. صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4684، قال اللہ عز وجل انفق انفق علیک، حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ خرچ کرو میں تم پر خرچ کروں گا. خرچ کرنے والوں کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں اور خرچ نہ کرنے والوں کے لیے بد دعا کرتے ہیں. صحیح بخاری کتاب الزکاۃ کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1442، ما من یوم یصبح العباد فی الا ملکان ینزلان فیقول احدهما اللهم آت منفقا خلفا ویقول الاخر اللهم آت ممسکا تلفا. ہر صبح کو دو فرشتے اترتے ہیں اور ایک فرشتہ کہتا ہے کہ اے اللہ جس نے خرچ کیا تو اس کو اور دے، اس کے مال میں زیادتی عطا فرما، اور دوسرا کہتا ہے کہ اے اللہ جو اپنے مال کو روکے ہوئے ہے تو اس کے مال کو برباد کر دے. اس لیے ہم اور آپ فرشتوں کی دعائیں لیں، فرشتوں کی بد دعائیں نہ لیں، مال کو خرچ کیجیے، اللہ کے راستے میں لگائیے، اگر ایسا لگائیں گے تو بڑا فائدہ ہے. اور جب تک ہم اور آپ دوسرے کی مدد میں لگے رہیں گے اللہ ہماری مدد میں لگا رہے گا. صحیح مسلم کتاب ذکر و دعا کتاب نمبر 48 حدیث نمبر 2699، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، بندہ جب تک بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ اس بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے. تو ناظرین اکرام، سورہ مزمل سورہ نمبر 73 میں یہ چند باتیں تھیں. پہلے تہجد کا حکم تھا، یہ حکم پہلے واجب تھا لیکن یہ منسوخ ہو گیا ہے، لیکن اس کا ثواب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا قرآن کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھیے، پھر اس کے بعد یہ کہا گیا آپ صبر کیجئے، اس کے بعد کہا گیا جھٹلانے والوں کا انجام برا ہے، جہنمی کھانا اٹک جانے والا ہے، اور قیامت کے دن بچے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے، یہ سختی ہے قیامت کے اس کا تذکرہ ہے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ تہجد کی نماز منسوخ کیوں ہے، لوگ بیمار بھی ہیں، لوگ مسافر بھی ہیں، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں، روزی روٹی کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں، ویسے ہی لوگ پریشان ہیں، اگر یہ واجب ہو جائے گی تو لوگ اور زیادہ پریشان ہو جائیں گے. نماز کا حکم دیا جا رہا ہے، اس لیے پانچوں نمازوں کی اہمیت ہے. اس لیے اس کے بعد کہا نماز کا اہتمام کیجئے، زکوٰۃ ادا کیجئے، اللہ کے راستے میں قرض حسنہ دیجئے، جو کوئی بھی خرچ کرے گا کل قیامت کے دن پائے گا. توبہ استغفار کی اہمیت ہے، اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو نمازی بنائے، تہجد کی نماز کا بھی اہتمام کرنے والا بنائے، زکوٰۃ ادا کرنے والا بنائے، صدقہ و خیرات دینے والا بنائے، توبہ استغفار کرنے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.